उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। कर्नल नादिर अच्छे हाथ पैर और बेहतर सेहत का मालिक था, लेकिन फिर भी जब वो दोबारा होश में आया तो नकाहत की वजह से आंखें खोलने में भी दुश्वारी महसूस कर रहा था। लेकिन फिर इस तरह उछल पड़ा जैसे अचानक कोई चीज़ चुभ गई हो। वो बरहना था, जिस्म पर एक तार भी नहीं था। उसने चारों तरफ वहशतज़दा नज़रों से देखा और दीवानों के से अंदाज में पूरे कमरे में चक्कर लगाने लगा। वो कमरे में तन्हा था, लेकिन यहाँ उसे कोई चीज़ नहीं मिली जिसे वो अपना जिस्म ढांक सकता। इसका सर बड़ी शिद्दत से चकरा रहा था। दफन दरवाज़ा खोलने की आवाज़ आई और 3 आदमी अंदर दाखिल हुए। वो बेतहाशा बैठकर एक गोशे में सिमट गया। आने वाले तीनों सफ़ेद फाम आदमी पादरियों की वज़ा रखते थे। अरे देखो इस नंगे बेशरम को, एक ने दाढ़ी पर हाथ फेर कर कहा। छी छी, दूसरे ने बुरा सा मुंह बनाया। क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? तीसरे ने डिप्टी सेक्रेटरी को मुखातिब किया। डिप्टी सेक्रेटरी फौजी आदमी था, लेकिन इस किस्म के हालात से दो चार होना उसके लिए बिल्कुल नई बात थी और वो बुरी तरह नर्वस हो गया था। अरे कुछ असर ही नहीं होता इस पर, एक ने कहा। बहरा है शायद, दूसरा बोला। क्यों, क्या तुम बहरे हो? तीसरे ने डिप्टी सेक्रेटरी को मुखातिब किया। मेरे कपड़े लाओ सुअर के बच्चों, डिप्टी सेक्रेटरी ने कपकपाती हुई आवाज में कहा, वरना चुन चुन कर कतर कर डालूंगा। मेरे कपड़े लाओ, जल्दी निकलो यहाँ से सुअर के बच्चों, पागल मालूम होता है। तीसरे ने दूसरों की तरफ देखकर खौफजदा आवाज में कहा, भागो यहाँ से। और वो सचमुच भागते हुए कमरे से निकल गए। उन्होंने दरवाज़ा भी बंद किया और डिप्टी सेक्रेटरी उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ा के उसे बंद करने के अंदर से चटकनी लग चढ़ा दे। लेकिन फिर वो झिझक कर पीछे हट आया। एक लंबा आदमी दरवाजे में खड़ा था। उसके हाथ में डिप्टी सेक्रेटरी के कपड़े थे। उसने उन्हें उसकी तरफ उछालते हुए कहा, कपड़े पहन लो, और फिर वो कमरे से निकल गया। डिप्टी सेक्रेटरी ने बुखलाए हुए अंदाज में कपड़े पहने और फिर दरवाजे की तरफ बढ़ा। अब उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो रही थी। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वो इस वक्त पहाड़ से भी टकरा जाएगा। उसने अपनी पूरी कुव्वत से लंबे आदमी पर हमला किया, लेकिन अपने ही जोर में मुंह के बल जमीन पर आ गिरा, क्योंकि लंबे आदमी ने बड़ी फुर्ती वार से खाली कर दिया था। फिर उसे उठने की मोहलत ना मिल सकी। लंबा आदमी इस पर सवार हो गया। तुम अपना वक्त जाया कर रहे हो दोस्त, उसने डिप्टी सेक्रेटरी की गर्दन दबाते हुए सफाखाना अंदाज में कहा और फिर उछल कर हट गया। डिप्टी सेक्रेटरी जमीन से उठा तो लेकिन चुपचाप खड़ा रहा। तुम अब बूढ़े हो चले हो, लंबे आदमी ने कहा, इसलिए इस किस्म की वर्जिशें तुम्हारे आसाब के लिए नुकसानदेह भी हो सकती हैं। मुझे यहाँ क्यों लाया गया है? डिप्टी सेक्रेटरी गुर्राया। एक बहुत ही मामूली बात के लिए जो ज़ाती तौर पर तुम्हारे लिए ज़रा बराबर भी नुकसानदेह नहीं हो सकती। तुम सिर्फ इतना बता दो कि रेड स्क्वायर कागजात कहाँ रखे गए हैं। ओह, डिप्टी सेक्रेटरी उसे घूरने लगा। मैं ये सुनना पसंद नहीं करूंगा कि तुम इससे लाइल्म हो, लंबे आदमी ने कहा। यह हकीकत है कि मैं उनके मुतालिक कुछ नहीं जानता। तुम अच्छी तरह जानते हो, डिप्टी सेक्रेटरी कुछ ना बोला। लंबे आदमी ने मुस्कुरा कर कहा, अगर तुम नहीं बताओगे तो कपड़े फिर उतार लिए जाएंगे और एक मजमा होगा तुम्हारे गिर्द। मेरे एक आध को जान से मार दूंगा। डिप्टी सेक्रेटरी गुर्राया। मैं बूढ़ा जरूर हूँ, चला हूँ, लेकिन कुव्वत है मेरे जिस्म में। तुम आमकों किसी गुफ्तगू कर रहे हो, तुम्हें पछताना पड़ेगा। डिप्टी सेक्रेटरी खामोशी से उसे घूरता रहा। तुम किस पागल कुत्ते की तरह भौंकने लगे हो, लंबा आदमी बोला। तुम हमसे हमारे तरीक़ा कार से नावाकिफ हो। हम तुम पर तशद्दुद नहीं करेंगे, इसके बावजूद भी तुम पागल सब कुछ उगल दोगे। जब मुझे कुछ मालूम ही नहीं तो मैं बताऊंगा क्या? देखो दोस्त, फिर सोच लो, तुम्हारे कपड़े उतार लिए जाएंगे, तुम्हारी मर्जी। डिप्टी सेक्रेटरी ने लापरवाही से शानों को जुम्बश दी। मैं तुम्हारे पूरे खानदान को इस तरह यहाँ इकट्ठा कर सकता हूँ, जरा सोचो तो। अगर वो सब तुम्हारी इस तरह बरहना करके इस कमरे में तुम्हारे साथ बंद कर दिए जाएं तो? डिप्टी सेक्रेटरी सर से पैर तक लरस गया। उसकी खाल उड़ा दी जाती तब भी कागजात के मुतालिक कुछ ना बताता, लेकिन ये हरकत खुदा की पनाह, उसके तस्वुर ही से उसका दिल बैठने लगा। नहीं, उसने मुस्तबराना अंदाज में कहा, तुम ऐसा नहीं कर सकते। नमूना तो तुम देख ही चुके हो, लंबा आदमी बेदर्दी से हंसा। मेरे लिए यह नामुमकिन ना होगा। वो कागजात स्टेट बैंक के सेफ कस्टडी में है। तुम समझदार आदमी हो, लंबे आदमी ने संजीदगी से कहा, लेकिन तुम्हें इस वक्त तक यहाँ रहना पड़ेगा जब तक कि कागजात हमारे कब्जे में ना आ जाएं। तुम कौन हो? डिप्टी सेक्रेटरी ने खौफजदा आवाज में पूछा। अल्फान से, लंबे आदमी ने आहिस्ता से कहा और उसके पतले पतले होंठ फैल गए। तोते की तरह झुकी हुई नाक कुछ और ज्यादा खमदार होने लगी। फ़ोन की घंटी देर से बज रही थी। चूंकि ये इमरान का फ़ोन था जिसके नंबर टेलीफोन डायरेक्टरी में पाए जा सकते थे, इसलिए उसकी कोई परवाह न की और घंटी बजती रही। इमरान का ख्याल था कि ये वही लड़की होगी जो उसे अक्सर फ़ोन पर बोर करती रहती थी, इसलिए इसने खामोश रहना ही मुनासिब समझा। लेकिन जब घंटी किस तरह बंद होने को नहीं आई तो इसने चिल्लाकर रिसीवर उठाया और चंगारती हुई सी आवाज़ में बोला, हेलो।
کیا عبد الجبار صاحب موجود ہیں؟ دوسری طرف سے آواز آئی۔ عمران کا منہ اور زیادہ بگڑ گیا، غالباً کسی نے غلط نمبر ڈائل کیے تھے۔ ہیلو، دوسری طرف سے پھر آواز آئی۔ میں معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ عبد الجبار صاحب گھر پر موجود ہیں؟ موجود ہیں، عمران نے جواب دیا۔ ذرا فون پر بلا دیجئے، میں عبد الجبار ہی بول رہا ہوں۔ اخا جبار بھائی، السلام علیکم۔ پہچانا آپ نے؟ دوسری طرف سے بولنے والے نے لہک کر کہا۔ پہچان لیا؟ اچھا، ہی کہیے بھائی صاحب، میرا کام ہوا یا نہیں؟ ہو گیا نہیں، آپ مذاق کر رہے ہیں؟ ہی عمران نے بھی اس کی نقل کی اور چند سیکنڈ دونوں میں ہی تبادلہ خیال ہوتا رہا۔ جبار بھائی، مطلب یہ ہے کہ آپ کو یقین ہے نا کہ کام ہو گیا ہے؟ اسی طرف سے کہا کیا؟ ہاں، مجھے یقین ہے کہ کام ہو گیا ہے اور تم گدھے ہو۔ جی، تم گدھے ہو؟ یعنی کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یو آر آ ڈونکی۔ یہ تو ہوا انگریزی میں، یعنی اب اور جس زبان میں کہو یعنی کر دوں۔ آپ نے مجھے نہیں پہچانا، میں نواب کرامت علی بول رہا ہوں۔ تم ملکہ وکٹوریہ کے بھتیجے صحیح، لیکن ہو گدھے۔ اے جبار، تم ہوش میں ہو یا نہیں؟ میں بالکل ہوش میں ہوں نواب کرامت علی، تم ایک بار پھر گدھے ہو۔ شٹ اپ یو ڈرٹی نانسنس۔ میں ڈرٹی سوائن ہی صحیح کو اب نرامت او نواب کرامت علی، مگر تم گدھے ہو۔ میں تمہیں دیکھ لوں گا سور کے بچے۔ اسی طرف سے دھاڑنے کی آواز آئی۔ میں سور کا بچہ ہی صحیح، لیکن تم 100% گدھے ہو۔ اچھا۔ دوسری طرف سے سلسلہ منقطع کر دیا گیا۔ عمران رسیور رکھ کر میز کے پاس سے ہٹ گیا اور ہٹ بھی نہ پایا تھا کہ پھر گھنٹی بجی۔ اب کون ہے بھائی؟ عمران رسیور اٹھا کر دھاڑا۔ میں جولیانا فٹس واٹر بول رہی ہوں اور تم شاید عمران ہو، لیکن اس طرح حلق کیوں پھاڑتے ہو؟ اگر لائن خراب ہو گئی تو تم کیوں کہن کھا رہی ہو؟ میرے پاس تمہارے لیے ایک سنسنی خیز خبر ہے۔ کیا میرے ڈیڈی نے مسکرانا سیکھ لیا ہے؟ وزارت خارجہ کے ڈپٹی سیکریٹری کرنل نادر پر اسرار طور پر غائب ہو گئے ہیں۔ بڑا اچھا ہوا، ان کا پیچھا ٹیلی فون سے چھوٹ گیا، اب وہ دنیا میں کوئی ڈھنگ کا کام کر سکیں گے۔ میری طرف سے ان کے گھر والوں کو مبارکباد دو۔ ریڈ اسکوائر کاغذات انہی کی تحویل میں تھے۔ جولیا نے اس کی بکواس کی پرواہ کیے بغیر کہا۔ اوہو، تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ وہ لاپتہ ہو گئے ہیں؟ گھر والوں کا بیان ہے کہ وہ اطلاع دیے بغیر کہیں نہیں جاتے تھے۔ ممکن ہے اس بار بغیر اطلاع ہی کے چلے ہوں؟ یہ ناممکن ہے۔ آج صبح ان کی خوابگاہ کا دروازہ کھلا ہوا ملا، جو کھیتوں کی طرف کھلتا ہے، اور ابھی تک غائب ہیں۔ اس کے سلیپر اور سونے کا لباس خوابگاہ میں نہیں ہے۔ ریڈ اسکوائر کاغذات کہا ہے؟ اس کا علم سر سلطان اور کرنل نادر کے علاوہ اور کسی کو نہیں۔ تو تم مجھے کیوں بور کر رہی ہو؟ کاغذات کی مصیبت تو تمہارے ہی لائی ہوئی ہے۔ وہ مصیبت تو میں نے اپنے لیے مول لی تھی۔ تم سے کس نے کہا تھا کہ تم تھیریسیا کا بیگ لے بھاگو؟ اس قصے کو ختم کرو، میں تم سے ملنا چاہتی ہوں۔ میرے پاس برباد کرنے کے لیے وقت نہیں، میں اب اس چکر میں نہیں پڑوں گا۔ تمہیں وقت نکالنا پڑے گا ورنہ تمہاری زندگی تلخ کر دی جائے گی۔ دیکھا جائے گا، عمران نے کہا اور سلسلہ منقطع کر دیا۔ اب وہ بڑی تیزی سے سر سلطان کے نمبر ڈائل کر رہا تھا۔ گھر پر وہ نہ مل سکے، لہٰذا اس کے آفس کے نمبر ڈائل کیے، لیکن وہاں بھی ان سے رابطہ قائم نہ ہو سکا۔ یہ چیز عمران کے لیے تشویش کن تھی۔ آفس میں معلوم ہوا کہ وہ ابھی آفس پہنچے نہیں، اور گھر سے معلوم ہوا تھا کہ 2 گھنٹے قبل آفس جا چکے ہیں۔ درمیان میں کہیں رکنا کم از کم آفس کے اوقات میں سر سلطان کے لیے ناممکن ہی تھا، کیونکہ وہ ایک بااصول آدمی تھے۔ عمران نے سوچا کہ کاغذات کے متعلق سر سلطان یا کرنل نادر کے علاوہ اور کسی کو علم نہیں تھا، لہٰذا اگر ڈپٹی سیکریٹری اس سلسلے میں غائب ہوا ہے تو سر سلطان بھی محفوظ نہیں ہو سکتے۔ اس نے 10 منٹ کے اندر ہی فلیٹ چھوڑ دیا۔ سب سے پہلے وہ سر سلطان کے گھر پہنچا۔ وہاں معلوم ہوا کہ سر سلطان کا ڈرائیور انہیں لے گیا تھا۔ وہ خود کار ڈرائیو نہیں کرتے تھے۔ ڈرائیور بھی کوئی نیا آدمی تھا، بلکہ سر سلطان کے ہاں اس کی ملازمت کو تقریباً 20 سال گزر چکے تھے۔ مگر ایک نئی بات بھی معلوم ہوئی۔ سر سلطان آفس جانے سے قبل کسی دیر فون پر گفتگو کر رہے تھے۔ گفتگو سنی نہیں گئی تھی، لیکن ان کے بھتیجے نے بتایا کہ وہ اس لمبی گفتگو کے بعد کچھ متفکر نظر آنے لگے تھے۔ کیا انہوں نے اس کے بعد گھر والوں سے کوئی گفتگو کی تھی؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں جناب۔ پھر یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ وہ آفس ہی گئے تھے؟ کیونکہ ان کے معمولات میں کبھی فرق نہیں آیا۔ وہ روزانہ اسی وقت آفس کے لیے روانہ ہوتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی نہیں بتایا کہ وہ آفس جانے سے پہلے کہاں جائیں گے۔ نہیں، کچھ اندازہ ہے آپ کو کہ وہ فون کس کا رہا ہوگا؟ یہ بتانا بہت مشکل ہے۔ پھر عمران نے وہیں سے جولیانا فٹس واٹر کو فون کیا۔ وہ دراصل ڈپٹی سیکریٹری کرنل نادر کے گھر جانا چاہتا تھا۔ جولیانا نے شاید پہلے اسے اس لیے فون کیا تھا، لہٰذا وہ تیار ہو گئی۔ اس نے بتایا کہ وہ ڈپٹی سیکریٹری کے بنگلے کے قریب ہی ملے گی۔ کچھ دیر بعد عمران کی 2 سیٹر سر سلطان کے بنگلے کے کمپاؤنڈ سے نکل رہی تھی۔ اس کا ذہن شاید اسی رفتار سے سوچ رہا تھا جس رفتار سے اس کی 2 سیٹر سڑکیں ناپ رہی تھی۔ ڈپٹی سیکریٹری کے بنگلے کے قریب اسے جولیانا فٹس واٹر کی کار نظر آئی۔ اس نے بھی اپنی 2 سیٹر روک دی، لیکن نیچے نہیں اترا۔ جولیانا نے اپنی کار سٹارٹ کی اور عمران کو بھی گاڑی کمپاؤنڈ میں لے چلنے کا اشارہ کیا۔ بحیثیت عمران وہ یہاں تنہا نہیں آ سکتا تھا، ورنہ اسے علم تھا کہ کاغذات ڈپٹی سیکریٹری ہی کی تحویل میں تھے۔
اور اسی لیے اس نے باحیثیت X2 جولیا کو ہدایت کی تھی کہ وہ ڈپٹی سیکریٹری پر نظر رکھے۔ جولیا آج ہی ایک بار پہلے بھی ڈپٹی سیکریٹری کے اس کمرے کا جائزہ لے چکی تھی جہاں سے وہ غائب ہوئے تھے۔ وہ عمران کو بھی اپنے ساتھ وہاں لے گئی۔ عمران کافی دیر تک کمرے کا جائزہ لیتا رہا، پھر اس نے وہ دروازہ کھولا جو میدان کی طرف تھا۔ ادھر سے تو اندر کے اکھاڑے کی پریاں بھی آ سکتی تھی۔ عمران نے جولیا کو آنکھ مار کے کہا، پھر یک بیک چونک کر بولا، ہیں تو کیا وہ کاغذات کرنل نادر نے گھر پر رکھے ہوں گے؟ میں انہیں اتنا احمق نہیں سمجھتی، پھر وہ کہاں رکھے ہوں گے؟ سر سلطان کے علاوہ شاید کسی کو بھی علم نہ ہو۔ کیا تمہارے چوہے X2 کو بھی علم نہ ہوگا؟ پتہ نہیں، اس سے پوچھو ورنہ کاغذات ہاتھ سے گئے۔ آج کل ہمارا چیف آفیسر لاپتہ ہے، اسے کئی بار فون کر چکی ہوں لیکن جواب نہیں ملتا۔ عمران سوچنے لگا، وہ الو کا پٹھا کیا بتائے گا جب خود اسے ہی علم نہیں کہ کاغذات کہاں ہوں گے؟ یہ حقیقت تھی کہ اسے علم نہیں تھا۔ سر سلطان کی زبانی اسے صرف اتنا ہی معلوم ہوا کہ کاغذات کرنل نادر کی تحویل میں ہے، لیکن شاید انہوں نے یہ بتانے کی ضرورت نہیں سمجھی کہ کرنل نادر نے انہیں کہاں رکھا ہے۔ ان کے گھر والوں کا کیا خیال ہے؟ وہ بیچارے اتنے بدحواس ہیں کہ انہیں کوئی خیال ظاہر کرنے کا موقع ہی نہیں مل سکا۔ کرنل نادر کے لیے یہ پہلا واقعہ تھا یا پہلے کبھی ایسا ہو چکا ہے؟ میں نے بھی گھر والوں سے یہی سوال کیا تھا لیکن کوئی تشویش بخش جواب نہیں ملا۔ سارے گھر والے پریشان ہیں لیکن کرنل نادر کی بیوی بڑے غصے میں معلوم ہوتی ہے۔ اس نے مجھ سے بات تک نہیں کی۔ تمہیں وہ کس حیثیت سے جانتی ہے؟ عمران نے سوال کیا۔ میں نے ان لوگوں سے کہا تھا کہ میرا تعلق محکمہ سراغ رسانی سے ہے اور اس کی بیوی نے یقین نہیں کیا۔ میں نہیں کہہ سکتی کہ اسے یقین آیا تھا یا نہیں، لیکن تم یہ کیوں پوچھ رہے ہو؟ میں اس کی بیوی سے ملنا چاہتا ہوں۔ جولیا نے پھر کوئی سوال نہیں کیا۔ کچھ دیر بعد عمران کرنل نادر کی بیوی سے گفتگو کر رہا تھا۔ وہ ایک بھاری بھرکم اور چڑچڑے مزاج کی عورت تھی۔ میں نہیں سمجھ سکتی، وہ نتھنے پھلا کر بولی۔ آخر اس معاملے میں محکمہ سراغ رسانی کیوں کود پڑا ہے؟ کہیں گئے ہوں گے، واپس آ جائیں گے۔ آپ کو ان کے اس طرح غائب ہو جانے پر تشویش نہیں ہونی چاہیے، عمران نے پوچھا۔ میں کسی سوال کا جواب نہیں دینا چاہتی، جواب نہ دے کر آپ نقصان میں رہیں گی، عمران نے آہستہ سے کہا۔ ہو سکتا ہے کہ کرنل کی زندگی خطرے میں ہو۔ کیا مطلب؟ عمران عورت یک بیک چونک پڑی۔ زندگی خطرے میں ہونا بجائے خود ایک بہت بڑا مطلب ہے۔ میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ کل کس وقت خوابگاہ میں گئے تھے؟ اور چند لمحے تشویش کن نظروں سے عمران کی طرف دیکھتی رہی، پھر بولی، پتہ نہیں کس وقت گئے تھے، یہ بتانا مشکل ہے۔ آپ نے آخری بار انہیں کس وقت دیکھا تھا؟ شاید 9 بجے۔ وہ ڈائننگ روم سے اٹھے تھے، پھر خوابگاہ کی طرف گئے ہوں گے، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ رات بھر بستر میں نہیں لیٹے ہوں گے۔ عورت نے کچھ اس انداز میں کہا جیسے کہہ رہی ہو جہنم میں جائے۔ آپ کرنل صاحب سے ناراض معلوم ہوتی ہے، عمران مسکرایا۔ میں اب کسی بات کا جواب نہیں دوں گی، عورت نے کہا، اٹھ کر اسٹڈی سے چلی گئی۔ عمران لان پر نکل آیا۔ جولیا کا اندازہ صحیح تھا، گھر کے دوسرے افراد یقیناً بدحواس تھے، لیکن کرنل کی بیوی اس واقعہ سے ذرا برابر بھی متاثر نہیں معلوم ہوتی تھی۔ عمران نے فرداً ہر ایک سے سوالات کیے تھے، لیکن حاصل کی ہوئی معلومات تشویش بخش نہیں تھی۔ آخر میں وہ ان نوجوان ملازمہ سے جا ٹکرایا۔ تم تو جانتے ہی ہوگی کہ کرنل صاحب کہاں گئے ہیں؟ عمران اپنی بائیں آنکھ دبا کر آہستہ سے بولا۔ میں کیا جانوں؟ وہ چٹخنی۔ بیگم صاحب کا خیال تو یہی ہے کہ کرنل صاحب تمہیں سب کچھ بتا دیتے ہیں۔ ارے واہ، میرے منہ پر کہی تو میں جوتی پر مارتی ہوں ایسی نوکری کو۔ اس موٹی پر مجھے بھی بڑا غصہ آیا تھا، عمران نے ہمدردانہ لہجے میں کہا۔ خواہ تم جیسی شریف لڑکی کو عیب لگاتی ہے۔ ہاں، وہ کاہے کو بتائیں گے کہ صاحب 12 بجے رات تک اس پر کٹی سے جاپانی زبان سیکھا کرتے تھے۔ اچھا، عمران رازدارانہ لہجے میں سر ہلا کر بولا۔ ہاں صاحب، وہیں سونے کے کمرے میں۔ کون ہے وہ پرکٹی؟ میم ہے۔ اب بیگم صاحب کا خیال ہے کہ اس کے ساتھ کہیں چل گئے ہوں گے۔ ضرور یہی بات ہوگی، عمران سر ہلا کر بولا۔ کیا وہ میدان کی طرف کے دروازے سے آیا کرتی تھی؟ اور کیا، ادھر ہی سے تو آتی تھی۔ ایک رات بیگم صاحب نے دیکھ لیا تھا، خوب گرچی برسی۔ صاحب نے کہا کہ وہ تو روز آتی ہیں کیونکہ وہ اس سے جاپانی زبان سیکھتے ہیں۔ یہ زبان سیکھنے کے بعد ان کی ترقی ہو جائے گی، عہدہ بڑھا کر انہیں جاپان بھیج دیا جائے گا۔ واہ بھائی، بڈھا بھی چالاک معلوم ہوتا ہے۔ عمران نے اسے آنکھیں مار کر مسکرایا اور اٹھلا کر بولی۔ آپ جانے دیجیے مجھے، مگر بیگم صاحب سے یہ نہ بتائیے گا۔ کبھی نہیں، میں اب اس موٹی خونخوار عورت سے بات نہیں کروں گا۔ مگر سنو تو، کیا وہ دن میں بھی آتی رہی ہے؟ نہیں، میں نے ابھی اسے دیکھا نہیں ہے، گھر میں ہلڑا مچا ہوا ہے، اس لیے میں نے سن لیا۔ ہلڑ کب ہوا تھا؟ 3-4 دن ہوئے۔ اس پر کٹی کا نام تو سنا ہی ہوگا تم نے۔ نہیں، میں نام وام نہیں جانتی۔ اچھا جاؤ، خدا تمہیں کوئی سعادت مند دولہا نصیب کرے۔ ارے واہ، ہم سے مذاق نہ کرنا، بڑے آئے کہیں کے۔ وہ عمران کا منہ چڑھا کر بھاگ گئی۔ عمران نے ایک بار پھر کرنل نادر کی بیوی سے رجوع کرنا چاہا لیکن اس نے ملنے سے انکار کر دیا۔ آخر عمران نے کاغذ کے ایک ٹکڑے پر لکھا، مجھے بھی جاپانی زبان سے بہت دلچسپی ہے لیکن کرنل صاحب جاپان نہیں بھیجے جا سکتے، البتہ وہ عورت انہیں جہنم میں ضرور پہنچا سکتی ہے۔ یہ تحریر بیگم نادر کو بھیج دی گئی اور پھر وہ تھوڑی دیر بعد اسٹڈی میں موجود تھی، لیکن اس کی
آنکھیں سرخ تھی اور پلکیں کچھ مترنم سی نظر آ رہی تھی، شاید وہ روئی تھی۔ مجھے افسوس ہے محترمہ، عمران نے مغموم آواز میں کہا، دنیا کی کوئی عورت اسے برداشت نہیں کر سکتی۔ کام کی بات، عورت ہاتھ اٹھا کر بولی، مجھے کسی کی ہمدردی کی ضرورت نہیں۔ او ہاں، میں اس عورت کا نام معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ نام مجھے نہیں معلوم؟ حلیہ بتا سکیں گی آپ؟ میں نے صرف ایک بار ایک جھلک دیکھی تھی، اس لیے حلیہ میں بھی نہ بتا سکوں گی۔ کیا وہ پچھلی رات بھی ان کے کمرے میں تھی؟ مجھے علم نہیں۔ کیا آپ مجھے ان خوابگاہ کی تلاشی لینے کی اجازت دیں گی؟ آخر محکمہ سراغ رسانی کو ان کے کہیں غائب ہو جانے سے کیا دلچسپی ہو سکتی ہے؟ یہ ایک بہت ہی خاص قسم کا معاملہ ہے، ورنہ ہمیں ان کے غائب ہو جانے سے کوئی دلچسپی نہیں ہو سکتی۔ دفتن جولیا ہانپتی ہوئی اسٹڈی میں داخل ہوئی۔ کیا بات ہے؟ عمران نے اسے گھورتے ہوئے پوچھا۔ چلو چلتی۔ کیوں، کوئی خاص بات؟ سر سلطان مل گئے ہیں، ان کی کار ایک ویران مقام میں ملی ہے، وہ خود بے ہوش ہیں اور ڈرائیور لاپتہ ہے۔ اوہ، عمران نے سیٹی بجانے کے سے انداز میں ہونٹ سکیڑے۔ مگر تم تو یہاں تھی، ابھی جعفری نے فون پر کہا ہے، اس سے علم ہے کہ ہم یہاں ہیں۔ تو اب کہاں ہے سر سلطان؟ ہسپتال میں، سول ہسپتال میں۔ خیر، انہیں وہاں کوئی تکلیف نہیں ہوگی، میں فی الحال کرنل کی خوابگاہ کی تلاشی لوں گا۔ یہ کیا قصہ ہے؟ بیگم نادر نے بکھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ سر سلطان وہی نا جو کرنل کے آفیسر ہیں؟ جی ہاں وہی، اتفاق سے وہ بھی اس عورت سے جاپانی سیکھتے تھے۔ بیگم نادر نے حیرت سے منہ کھولا اور پھر بند کر لیا۔ عمران کو کمرے کی تلاشی لینے کی اجازت مل گئی تھی۔ اس نے ذرا سی دیر میں پورا کمرہ الٹ پلٹ کر رکھ دیا۔ جولیا اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی، وہ نہیں سمجھ سکتی تھی کہ عمران کیا کر رہا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ سر سلطان والی خبر عمران کے لیے بڑی سنسنی خیز ثابت ہوگی اور شاید وہ بکھلاہٹ میں جوتے اتار کر سول ہسپتال کی سمت دوڑنا شروع کر دے گا۔ کچھ دیر بعد اس نے دیکھا کہ عمران ایک بڑی سی کنجی ہاتھ میں لیے اس طرح گھوم رہا تھا جیسے اس پر ایک گندی سی گالی تحریر ہو۔ عمران جولیا کی طرف دیکھ کر بہت زور سے مسکرایا اور کنجی جیب میں ڈال لی۔ پھر وہ فون کی طرف بڑھا، کسی کے نمبر ڈائل کیے اور جب گفتگو شروع ہوئی تو جولیا کو معلوم ہوا کہ وہ اسٹیٹ بینک کے ایک آفیسر سے ہم کلام ہے، لیکن عمران نے خود کو محکمہ سراغ رسانی کا ایک آفیسر ظاہر کیا تھا۔ جب وہ رسیور رکھ کر جولیا کی طرف مڑا تو اس نے اس کے ہونٹوں پر فاتحانہ انداز کی مسکراہٹ دیکھی۔ کاغذات اسٹیٹ بینک کی سیف کسٹڈی میں ہے، اس نے آہستہ سے کہا۔ اوہ، تو کیا وہ کنجی اس سیف کی ہے جس میں کاغذات رکھے ہوئے ہیں؟ عمران نے کہا۔ کسی اور نے بھی 13 نمبر کی تجوری کے متعلق ابھی بینک سے گفتگو کی تھی اور اس نے خود کو محکمہ سراغ رسانی کا ایک آفیسر ظاہر کیا تھا، لیکن بھلا محکمہ سراغ رسانی کو ان کاغذات کے متعلق کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ کیوں، کیا خیال ہے؟ اوہو، تو پھر یہ سمجھا جائے کہ کرنل نادر الفانسی کی قید میں ہیں اور کاغذات کے متعلق بتا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ اگر یہ صحیح ہے تو یقین رکھو کہ سر سلطان بھی آسانی سے ہوش میں نہیں آئیں گے، کیونکہ وہ کاغذات کے متعلق اتنا ہی علم رکھتے ہیں جتنا کرنل نادر کو ہے، اور آج رات کوئی نہ کوئی اس کنجی کے حاصل کرنے کے لیے عمارت میں ضرور گھسے گا۔ کیا تم انہیں اس کنجی کے لیے تلاشی لی تھی؟ نہیں، میں کسی ایسی چیز کی تلاش میں تھا جس سے اس عورت پر روشنی پڑ سکے۔ کنجی تو اتفاقاً ہاتھ آ گئی اور اپنی محنت برباد نہیں ہوئی۔ اور اس عورت کے متعلق کیا معلوم ہوا؟ کچھ بھی نہیں، ایسی کوئی چیز معلوم نہیں ہو سکی جس سے اس کے بارے میں کچھ معلوم ہوتا۔ اب کیا ارادہ ہے؟ ایک بکری کا بچہ پال کر اسے جوان کرنے کی کوشش کروں گا، عمران نے بڑی سنجیدگی سے کہا۔ وہ کنجی میرے حوالے کر دو، تمہارے فرشتے بھی مجھ سے نہیں لے سکتے، تب تم اس عمارت سے بھی نہیں نکل سکو گے۔ میں کرنل کے گھر والوں سے کہہ دوں گی کہ محکمہ سراغ رسانی سے اس کا کوئی تعلق نہیں، کہہ کر دیکھو، میں دیکھنا تمہارا کیا حشر ہوتا ہے۔ ٹھیک اسی وقت میں کرنل کی بیوی کو یہ اطلاع دوں گا کہ جوانی سکھانے والی عورت یہی ہے۔ وہ کیا بگاڑے گی میرا؟ بس دیکھ لینا، جاؤ کہہ دو اس سے میری طرف سے پوری اجازت ہے۔ بیکار بات نہ بڑھاؤ، کنجی تو تم نے نہیں لے جا سکتے، ہو سکتا ہے دیر ہو جانے پر سر سلطان کبھی ہوش میں نہ آ سکے، عمران نے خشک لہجے میں کہا اور کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ جولیا بھی اس کے پیچھے تیزی سے قدم اٹھا رہی تھی، لیکن عمران اس سے پہلے ہی اپنی کار میں پہنچ گیا۔ سر سلطان کو 9 بجے رات تک ہوش نہیں آیا۔ پھر عمران سول ہسپتال سے چلا آیا۔ ڈاکٹروں کی رائے تھی کہ ان کے جسم میں کوئی گہری خواب آور دوا پہنچائی گئی ہے جس کا اثر جلد زائل ہوتا ہوا نہیں معلوم ہوتا، لیکن خود ان کے علم میں کوئی ایسی خواب آور دوا نہیں تھی جس کا اثر اتنا دیر بعد ثابت ہو سکتا۔ عمران سول ہسپتال سے کرنل نادر کے بنگلے کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس سے یقین تھا کہ آج رات اس کے بنگلے میں گھسنے کی کوشش ضرور کی جائے گی، اور وہ یہ بھی جانتا تھا کہ جولیا اور اس کے ساتھی یقینی طور پر بنگلے کی نگرانی کر رہے ہوں گے، کیونکہ اس نے جولیا پر اپنا یہ خیال ظاہر کر دیا تھا کہ آج رات کرنل نادر کے بنگلے پر کاغذات کے خواہاں ریڈ بھی کر سکتے ہیں۔ اس نے اپنے 2 سیٹر بنگلے سے کافی فاصلے پر چھوڑ دی اور خود پیدل چلتا ہوا کرنل نادر کی خوابگاہ کے دروازے پر پہنچا جو میدان کی طرف تھا۔ میدان تاریکی اور سناٹے میں ڈوبا ہوا تھا۔ عمران خود جھاڑیوں میں چھپ گیا۔ پھر اسے خیال آیا کہ ممکن ہے اس کا یہ اقدام اہم کا نہ ہو۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس کے ماتحت آج یہاں موجود نہیں معلوم ہوتے، حالانکہ جولیا کے انداز سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ اس سلسلے میں احتیاطی تدابیر ضرور اختیار کرے گی۔ عمران جھاڑیوں میں بیٹھا رہا۔ اس کے خیال کے مطابق جولیا اتنی گدی نہیں ہو سکتی کہ ایک وقوع
हुए का इम्कान होते हुए भी वो इसकी तरफ से आंखें बंद कर ले। और वो वक्त गुजरता रहा। तकरीबन 10 बजे इमरान को कुछ आहटें सुनाई थी और वो अंधेरे में आंखें फाड़ने लगा, लेकिन दूसरे हिले में उसे निहायत एहतियात से पीछे खिसक जाना पड़ा, क्योंकि 4 आदमी सीने के बल जमीन पर रेंगते हुए झाड़ियों के करीब से गुजर रहे थे। देखते ही देखते उनका रुख झाड़ियों की तरफ हो गया और वो अंदर घुसते चले गए। इमरान ने सांस रोकी और एक तरफ सिमटता चला गया। चारों झाड़ियों में दाखिल हो चुके थे। इमरान उनकी सरगोशियां सुनता रहा। उसने थोड़ी ही देर में उन्हें पहचान लिया। उसके मातहत ही थे कैप्टन जाफरी, कैप्टन खावर, सार्जेंट नाशाद और लेफ्टिनेंट चौहान। फिर इसकी रेडियम डायल की घड़ी ने 11 बजाए और आहिस्ता आहिस्ता खिसकता हुआ झाड़ियों के सर पर पहुंचने की कोशिश करने लगा। थोड़ी ही देर बाद वो कन्ना नादिर की ख्वाबगाह के उकबी दरवाजे से ज्यादा दूर नहीं था। फिर उसे ख्वाबगाह के उकबी दरवाजे के करीब एक साया नजर आया। इमरान थोड़े से तवक्कुफ के साथ उठा और सीने के बल रेंगता हुआ दरवाजे के करीब पहुंच गया। दरवाजा अंदर से बंद था। वो आहिस्तगी से उठा और दीवार से चिपक कर खड़ा हो गया। कुछ देर बाद दरवाजा फिर खुला और एक आदमी बाहर निकला, लेकिन दूसरे ही लम्हे में इमरान उस पर सवार था। उसे संभलने का मौका ही ना मिल सका। उनकी गर्दन पर इमरान की गिरफ्त मजबूत होती गई और फिर वो किसी वजनी थैले की तरह जमीन पर ढेर हो गया। कुछ देर बाद इमरान की 2 सीटर दानिश मंजिल की तरफ जा रही थी। उसकी स्टेपनी में एक बेहोश आदमी बंद था। उसे 2 सीटर तक ले जाने में इमरान को बड़ी मेहनत करनी पड़ी थी। इसके लिए उसे आग बुझाने वालों की भीड़ से कतरा कर निकलना पड़ा था। कुछ देर बाद 2 सीटर दानिश मंजिल की तारीख कंपाउंड में दाखिल हुई। सीक्रेट सर्विस वालों में इस इमारत को X2 का हेडक्वार्टर समझा जाता था, लेकिन इनमें से कोई भी X2 की इजाजत हासिल किए बगैर उसके कंपाउंड में भी कदम नहीं रख सकता था। इमरान बेहोश आदमी को कमर पर लादे हुए इमारत में दाखिल हुआ और जब वो साउंड प्रूफ कमरे में पहुंचा तो रोशनी में शिकार पर नजर पड़ते ही उसका चेहरा खिल उठा। यह थ्रीसिया का आदमी सीसरो था, वही अंधा जिसने एक बार उसे जिच किया था। इमरान ने उसे एक कुर्सी पर डाल दिया और खुद भी एक कुर्सी के हत्थे पर टिक कर चिंगम का पैकेट फाड़ने लगा। उसके होंठों पर एक शरारत आमेज मुस्कुराहट थी। कुछ देर बाद सीसरो को होश आ गया। वो इस तरह कुर्सी से उछला जैसे किसी ने उस पर हमला कर दिया हो, लेकिन इमरान पर नजर पड़ते उसका मुंह खुल गया। ऐसा मालूम होता था जैसे कोई मशीन चलते चलते रुक गई हो। तुम, इमरान हकलाया, तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? सीसरो खामोश खड़ा पलकें झुपकाता रहा। गालिबन बुरी तरह बौखला गया। कन्फ्यूशस ने कहा था। इमरान ने आंख मारकर मुस्कुराया, थोड़े तवक्कुफ के साथ कहा, मगर कन्फ्यूशस ने गलत कहा था। उसके बरक्स मधुबाला ने ठीक कहा था कि लक्स टॉयलेट साबुन की टिकिया चबाने से फिल्म स्टारों की रंगत निखर जाती है। वक्फतन सीसरो ने इमरान पर छलांग लगाई, लेकिन नहायत इत्मीनान से सामने वाली दीवार से जा टकराया। अरे खुदा तुम्हें गारत करे। इमरान उसकी तरफ मुड़कर बोला, तुम्हारी रंगत तो ना निखरेगी खवा, तुम सोडा कास्टिक की पूरी बाल्टी चढ़ा जाओ। तकरीबन 15 मिनट तक ये उछल कूद जारी रही, लेकिन सीसरो इमरान का हाथ ना लगा सका। आखिर वो थक कर रुक गया और किसी गधे की तरह हाँफने लगा। कन्फ्यूशियस, इमरान ने कुछ कहना चाहा। शट अप, सीसरो हलक फाड़ कर धाड़ा। आहिस्ता जरा आहिस्ता, इमरान ने मुसमसी सूरत बनाकर कहा। मैं कमज़ोर दिल का आदमी हूँ, मेरा हार्ट फेल भी हो सकता है। तुम किसी हकीर कीड़े की तरह फना कर दिए जाओगे। सीसरो हामता हुआ बोला। नहीं दोस्त, ऐसा ना करना। इमरान घिघियाया। लो ये कुंजी हासिल करो, मुझे माफ़ कर दो। इमरान ने जेब से तिजोरी की कुंजी निकालकर उसे दिखाई। सीसरो फिर झपटा। शायद वो इस चक्कर में था कि इमरान इस बार भी झुकाई देकर अलग हट जाने की कोशिश करेगा, इसलिए उसने अपने जहन को काफ़ी चाकू चौबंद करके हमला किया था। लेकिन वो इमरान था, उससे सरसद होने वाला हर फेल उसके हरीफों के लिए अमूमन गैर मुतवक्को ही हुआ करता था। सीसरो भी धोखा खा गया, न सिर्फ धोखा बल्कि चोट भी। इमरान ने उछलकर दोनों पैर इसके सीने पे मारे थे। सीसरो के हलक से एक तवील करहा निकली और वो बड़ी मेज से फिसलता हुआ दूसरी तरफ जा गिरा। इस बार उसका फुर्तीलापन जवाब दे गया था। वो फौरन ही ना उठ सका। मुआफ करना प्यारे, इमरान ने मगमूम लहजे में कहा। इस बार मैंने गधों की सी हरकत की, अपना दिल मेरी तरफ से साफ कर डालो। आइंदा ऐसा ना होगा, मैं तुझे मार डालूंगा। सीसरो दोनों मुट्ठियां भींच कर चीखा। कन्फ्यूशस ने कहा था। सीसरो ने कन्फ्यूशस को एक गंदी सी गाली की और फिर झपटा। इमरान ने झुककर उसके पेट पर टक्कर मारी, मगर इस बार वो खुद भी ना समझ सका और दोनों नीचे ऊपर फर्श पर ढेर हो गए। इमरान ने गिरते गिरते अपनी कोहनियां उसके सीने पर टिका दी थी, इसलिए उसे सैसरो की गिरफ्त से निकल आने में कोई दुश्वारी नहीं पेश आई, वरना सैसरो ने उसकी गर्दन अपने बाजुओं में जकड़ने की कोशिश की थी। ये टकराव आखिरी साबित हुआ तो उसने सैसरो के किस बल निकाल दिए थे। वो उठा लेकिन खड़ा नहीं हुआ। मेज के पाए से टिककर उसने आंखें बंद कर ली थी। अब बताओ सैसरो प्यारे के महकमा खारजा का डेप्टी सेक्रेटरी कर्नल नादिर कहाँ है? इमरान ने मुसीका उड़ाने के से अंदाज में कहा। सैसरो ने आंखें खोल दी जो अंगारों की तरह दहक रही थी। वो इस वक्त किसी दरिंदे से मुशाबा मालूम हो रहा था। तुम, उसने भराई हुई आवाज में कहा, तुम्हारे फरिश्ते भी मुझसे नहीं मालूम कर सकते। मेरे फरिश्ते तो इस वक्त पिंग पोंग खेल रहे होंगे, मैं ही मालूम करूंगा। कोशिश करो। सीसरो घुराया। कोशिश बहुत बड़ी चीज है, तुम कोशिश के बगैर ही बता दोगे, इमरान ने लापरवाही से कहा।
तुम्हारी मौत करीब आ गई है, अल्फांसे तुम्हें बड़ी बेदर्दी से मार डालेगा। सीसरो ने कहा, तुम अल्फांसे तो कम तो नहीं हो, फिर अल्फांसे के पैरों के खाक के बराबर भी नहीं हो। तब तो मुझे अफसोस है कि मैंने एक कमतर आदमी पर हाथ उठाया था। इमरान ने मगमूम लहजे में कहा, अच्छा सीसरो, अब मैं तुम्हारे लिए हाथ कभी ना इस्तेमाल करूंगा। चलो बताओ कर्नल नादिर कहाँ है? मैं किसी कर्नल नादिर को नहीं जानता। तब फिर क्या तुम मुर्गियां चुराने के लिए इस घर में घुसे थे? मैं किसी के घर नहीं घुसा था, तुम छूटे हो। अच्छी बात है, ये कमरा तुम्हारी कब्र बनेगा। इमरान ने कहा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। सैसरो उसकी तरफ झपटा और दूसरे ही लम्हे उसके पेट पर इमरान की लात पड़ी। वो पेट दबाए दोहरा हो गया। मैं वादा कर चुका हूं प्यारे सीसरो कि तुम्हारे लिए हाथ नहीं इस्तेमाल करूंगा। कमतर आदमियों से इस तरह निपटता हूं, इमरान ने कहा और कमरे से निकल आया। खुद का दरवाजा बंद होकर मुफस्सल हो गया। अब वो एक ऐसे कमरे में आया जहां एक बड़ी मेज पर 3 फोन रखे हुए थे। उसने एक पर जूलियाना फिट्जवाटर के नंबर डायल किए। यस सर। दूसरी तरफ से जूलिया की कपकपाती हुई आवाज आई, मेरे सारे मातहत गधे हैं। जबरदस्ती गलती हुई जनाब, जबरदस्त गलती हुई जनाब। मगर हुई क्यों? क्या उनकी मदद किए बगैर आग ना बुझती? मैं नहीं कह सकती उनसे यह हमाकत कैसे सरसद हुई। मैं तो आपके अहकामात के इंतजार में घर पर ही रुक गई थी। खैर, दानिश मंजिल के साउंड प्रूफ कमरे में अल्फांसे का नायब सैसरो बंद है। उसे मालूम करो कि कर्नल नादिर कहाँ है। सैसरो, जूलिया ने हैरत से दोहराया। हाँ, और दूसरा काम, तुम्हें इमरान से स्टेट बैंक की सेफ की कुंजी हासिल करना है। दूसरा काम बहुत मुश्किल है जनाब। क्यों? हम बस एक उसी से नहीं निपट सकते। तुम सब नालायक हो। अच्छा खैर, मैं ही देखूंगा। मगर सीसरो आपको कहाँ मिला? कर्नल की ख्वाबगाह पर। अगर मैं सब कुछ तुम लोगों पर छोड़ दूं तो ना मेरी चीफ ऑफिसरी कायम रह सकती है और ना तुम लोगों की मुलाजमतें, इमरान ने कहा और सिलसिला मुनक़ता कर दिया। सैसरो अपने गिर्द खड़े हुए नकाबपोशों को खूंखार नजरों से देख रहा था, लेकिन चुपचाप बैठा रहा। सीधे खड़े हो जाओ, एक ने उससे कहा। लेकिन सीसरो ने दूसरी तरफ मुंह फेर लिया। नतीजे के तौर पर उसे एक मगज हिला देने वाला थप्पड़ बर्दाश्त करना पड़ा। लफ्ज बर्दाश्त मुनासिब नहीं है, क्योंकि थप्पड़ खाते ही सीसरो किसी भूखे भेड़िए की तरह भपर गया। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वो इस वक्त मौत या जिंदगी का फैसला कर देगा। X2 के चारों मातहत शायद इस ख्याल में थे कि वो इससे खारिशुदा चूहे से भी कमतर पाएंगे, लिहाजा उसका यह हमला उसके लिए गैर मुतवक्को भी था। जितनी देर में वो संभलते सीसरो दरवाजे तक पहुंच चुका था। फिर उसने इन चारों पर एक कुर्सी खींच मारी। शायद वो पहले ही इमरान को दरवाजा खोलते हुए देख चुका था, इसलिए इस खुदकार दरवाजे को खोलने में उसे कोई दुश्वारी पेश ना आई। दूसरे ही लम्हे वो बाहर था, चारों उसके पीछे दौड़ रहे थे। वो कंपाउंड में पहुंच गया और अब उसे पा लेना यकीनन मुश्किल था, क्योंकि कंपाउंड काफी कुशादा था और उसमें जगह जगह मुख्तलिफ किस्म के घनी बेलें और झाड़ियां थी। और फिर अंधेरा तो था ही। X2 के मातहतों की बौखलाहट काबिले दी थी। वो अंधेरे में इधर उधर सर मारते रहे, लेकिन उनमें से किसी को भी इतनी अकल नहीं आई कि फाटक पर पहुंच जाता। कंपाउंड की दीवारें काफी ऊंची थी, लिहाजा उन्हें सोचना चाहिए था कि फरार के लिए वो फाटक ही को तरजीह देगा। तकरीबन आधे घंटे तक सर मारने के बावजूद भी वो उससे ना पा सके। अब क्या होगा जाफरी साहब? सार्जन नाशाद ने हाँफते हुए कहा। होगा क्या? सब तुम्हारी ही बदौलत हुआ। तुमने उसे थप्पड़ क्यों मारा था? ए सुभान अल्लाह, तो क्या मैं उसे सजदा करता? नाशाद बिगड़ गया। दरअसल हमें मुगालता हुआ था, लेफ्टिनेंट चौहान ने कहा। फिर क्या किया जाए? कैप्टन खावर ने कहा। खा जाएगा, वो जिंदा नहीं छोड़ेगा, जाफरी बोला। कोई बहाना सोचो, नाशाद बड़बड़ाया। बहाना? खावर ने गुस्सेली आवाज में कहा। बहाना सोचकर क्या करोगे? तुमने ही काम बिगाड़ा है। खुदा की पनाह, तुम लोग तो हाथ धोकर पीछे पड़ गए हो। ये कहाँ की इंसानियत है? मारे बगैर वो कैसे बताता? वैसे अगर उसे मिठाइयाँ पेश करने का इरादा था तो मुझे पहले ही बता दिया होता। और दूसरी गलती सबसे हुई है, लेफ्टिनेंट चौहान बोला। हमें से किसी किसी को फाटक पर जरूर रहना चाहिए था। वो सब कुछ हुआ, मगर अब क्या होगा? कैप्टन जाफरी बड़बड़ाया। सुनो यारो, सार्जन नाशाद ने हाँक लगाई। अब दो ही बातें हो सकती है, या तो हम इस मुलाजमत से सबको दोष कर दिए जाएंगे या ना किए जाएंगे। लिहाजा मेरा मशवरा है कि इस वक्त किसी अच्छे से बार में बैठकर गमे गलत किया जाए। क्या समझे? तुम जरूर गमे गलत करो, खावर ने गुस्सेली आवाज में कहा। हमारा बेड़ा तो गर्क कर ही चुके, या तुम सबसे बड़े डरपोक हो। नाशाद ने बुरा समूह बनाया। मैं तो चला, तुम लोग यहीं खड़े रात भर छक मारते रहो। टाटा, नाशाद ने कहा और लंबे लंबे डग भरता हुआ कंपाउंड से निकल गया। इमरान ने जब ये सुना तो सर पीट लिया। उसका दिल चाह रहा था कि इन चारों की बोटियां उड़ा थे। अभी अभी उसे जूलियाना फिट्जवाटर ने फोन पर इस वाकया की इतला दी थी और रिसीवर इमरान के हाथ ही में था। तुम खुद वहां क्यों नहीं मौजूद थी? इमरान ने गुस्सेले लहजे में कहा। फिर जब ये चारों गधे कुछ ही देर पहले एक बड़ी हमाकत कर चुके थे तो तुमने उन्हें भेजा ही क्यों? सीसरो मामूली आदमी में से नहीं है। वो कोई घटिया किस्म का चोर या उचक्का नहीं है कि तशद्दुद के जरिए इससे कुछ मालूम किया जा सके। अच्छा, अब तुम जहन्नुम में जाओ। X2 तन्हा ये काम अंजाम देगा।
کہا آپ سنیے تو صحیح، شٹ اپ، عمران نے پھرایا اور سلسلہ منقطع ہو گیا۔ اب پھر اندھیرے میں تھا، اس نے سوچا تھا کہ سیسروں کے ذریعے نہ صرف کرنا نادر کا سراغ مل سکے گا بلکہ اس طرح تھریسیا اور الفانسے تک بھی اس کی رسائی ممکن تھی، مگر اب وہ اپنے ماتحتوں کے نکارہ پن پر دانت پیس رہا تھا۔ سزا، وہ بڑبڑایا، انہیں اس کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ اس نے فون پر ساجن اشاد کے نمبر ڈائل کیے۔ یہ دوسری طرف سے آواز آئی، کون بولتا پڑا ہے؟ سالہ، او تم نے پی رکھی ہے؟ عمران دانت پیس کر بولا۔ ہاں یہ پی رکھی ہے۔ پھر سالہ تم کون ہے؟ X2 ہوئے گا سالہ، ہمارے ٹھینگے سے مغز مت کھاؤ۔ اچھا، عمران سر ہلا کر بولا اور سلسلہ منقطع کر دیا۔ اب اس نے خاور کے نمبر ڈائل کیے لیکن جواب نہیں ملا، شاید وہ گھر پر نہیں تھا۔ جعفری اور چوہان بھی نہیں ملے۔ آخر عمران خود ہی اس مہم پر روانہ ہو گیا، اسے کم از کم ناشاد کو تو سزا دینی ہی تھی۔ Like, comment, share, press the bell icon.